والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه آلهة لقد قلنا إذا شتتا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وعلى محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم بزرگان ملت عزیز بھائیو ابھی سورة الکہف کے پہلے رکوع اور دوسرے رکوع کی چند آیات کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ان کا ترجمہ ہے انا جعلنا ما علی الارض یقیناً ہم نے بنایا ہے جو کچھ زمین پر ہے انا جعلنا ما علی الارض زینت اللہ اس زمین کے لیے زینت تاکہ لنبلوہم ایہم احسن عملا تاکہ ہم آزمائیں ان کو کہ ان میں سب سے زیادہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے کون کس کے عمل سب سے زیادہ اچھے ہیں وَإِنَّا لَجَائِلُونَ مَا عَلَيْهَا پھر جو کچھ اس پر ہے جو کچھ اس پر زینت ہے ہم بنا دیں گے سعیدن جرزا ایک چٹیل میدان زمین کو جس طرح ہم نے زینت سے مزین کیا ہے زینت کی اشیاء سے یہ ساری کی ساری چیزوں کو ہم ختم کر دیں گے کہ ہم اس کو ایک چٹیل میدان مسطح کر دیں گے ام حسبتا کیا تم نے یہ خیال کیا ہے کیا تمہارا خیال ہے یہ خطاب تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے لیکن مراد قیامت تک اس کے پڑھنے والے اس لیے عموماً بعض مفسرین کرام نے یہاں ترجمہ کر عموماً یہاں ترجمہ کیا جاتا ہے مخاطب قیامت تک جو بھی اس کے مخاطب ہے کیونکہ بہت سے مواقع پر آپ کو بتایا گیا خطاب اللہ کے نبی سے ہوتا ہے لیکن مراد امت ہوا کرتی ہے ام حسبت ان اصحاب الکہف کیا تم نے خیال کیا کہ ان اصحاب الکہف کہ اصحاب کہف و رقیم کے بارے میں مختلف تراجم آئے ہیں قدبے والے یا کہ اس مقام والے یا وہ گھاٹی والے پہاڑ والے وہ قریے والے انا اصحاب الکہف و رقیمی کانو من آیاتنا عجبا کہ تمہارا خیال ہے کہ وہ ہماری تعجب خیز نشانیوں میں سے تھے ہماری نشانیوں میں سے تعجب خیز تھے یعنی اس سے بڑھ کر بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی اور بہت سی نشانیاں تعجب خیز ہیں یہ ہے یقیناً لیکن یہی سب سے بڑھ کر تعجب خیز نشانیاں کیا تم نے خیال کیا کہ بہت تعجب خیز نشانی یہی ہے کہ اذ اوى الفتية جب کہ چند نوجوانوں نے اذ اوى الفتية الى الکہف غار کی پناہ لی
فقالوا ربنا, تو انہوں نے کہا اے ہمارے رب, آتینا من لدنک رحمہ, ہمیں اپنی جانب سے رحمت عطا فرما, سہولت عطا فرما, رحمت عطا فرما, وحیی لنا من امرنا رشدا, اور ہمارے لیے ہمارے اس معاملے میں جس معاملے میں اب ہم ہے اے اللہ ہدایت کی راہ, رشد کی راہ ہمیں مہیا فرما. فضربنا علی آذانہم, تو ہم نے ان کے کانوں پر غار میں پردہ ڈال دیا, لفظی معنی ہے ضربنا, مار دیا ہم نے ان کے کانوں پر, یہاں پر اس کا مفعول محذوف ہے, آبجیکٹ محذوف ہے, ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ہم نے ڈال دیا. فضربنا علی آذانہم الکہف, الحجاب, ہم نے حجاب ڈال دیا, یعنی نیند کا ہم کو ان کو ہم نے ان کو سلا دیا ان اس غار میں. کتنا سلایا؟ گنتی کے کئی سال, سنینا کئی سال, عدد معنی گنتی کے, تھوڑے نہیں بلکہ زیادہ سالوں تک ہم نے ان کو سلا دیا. فضربنا علی آذانہم فی الکہف سنین عددا ثم بعثناہم, ہم نے ان کو اٹھایا, ہم نے ان کو جگایا, لنعلم, تاکہ ہم ظاہر کر دیں, تاکہ ہم, لنعلم کا لفظی ترجمہ ہوتا ہے تاکہ ہم جان لیں. اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے, وہ عالم الغیب والشہادہ ہے, اس لیے علم کے دو معنی ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ تفسیر میں بیان کیا جائے گا. اس لیے یہاں احتیاط کی ضرورت ہے, بعض لوگ یعنی احتیاط کے بغیر یہ ترجمے کر چکے ہیں کہ تاکہ ہم جان لیں, اللہ تعالیٰ کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ پہلے سے جانتا ہے. لنعلم, تاکہ ہم ظاہر کر دیں. ایو الحزبین, دونوں جماعتوں میں سے کس جماعت جو اس مدت کو جس مدت میں وہ ٹھہرے, امد معنی مدت, کہ وہ یعنی کتنی مدت ٹھہرے, یعنی تاکہ ہم یعنی ظاہر کرتے کہ ان دونوں جماعتوں میں سے سب سے زیادہ اس مدت کو جاننے والی جماعت, اس کا احساس کرنے والی جماعت, اپنے محفوظ رکھنے والی جماعت کون سی ہے. نہ نقص علی کا نباہم بالحق, ہم آپ کو, اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرماتا ہے, نہ نقص علی کا نباہم بالحق, ہم آپ کو ان کا قصہ سچ سچ طور پر سناتے ہیں, حق یعنی سارا کا سارا قصہ حق ہے. نہ نقص علی کا نباہم بالحق انہم فتیتن, یقیناً وہ چند نوجوان تھے, آمنو بربہم, جو اپنے رب پر ایمان لے آئے, وزدناہم ہدا, ہم نے ان کی ہدایت میں اور اضافہ کیا, یعنی ان کے نور ایمان کے نور میں, ہم ان کی روشنی میں اور ہم نے اضافہ کیا. وربطنا علی قلوبہم, ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کیا, ان کو ڈھار زبان دی, ہمت عطا کی ہم نے. اور اس قامو, جب کہ کھڑے ہو گئے, قالو, اور کہا, ربنا رب السماوات, ہمارا رب آسمان و زمین کا رب ہے, ربنا رب السماوات لن ندعو من دونہ الہا, ہم اس کے علاوہ کسی اور کا معبود نہیں پکاریں گے, کسی اور کا معبود قرار نہیں دیں گے, اگر ہم ایسا کریں گے, لقد قلنا اذن شتتا, تو تب تو ہم نے اس وقت بھیجا بات, یعنی انتہائی ظلم والی بات کہی کہ اللہ کے علاوہ اور کوئی معبود اگر ہم یہ کہیں. فقالو ہاؤلائی, اس کا وہ کہتے ہیں کہ یہ قوم ہے جو ہماری قوم ہے, کہ قومنا, ہماری قوم, اتخذ من دونی آلیہ, اس کے علاوہ اور یعنی اللہ کے علاوہ اوروں کو معبود یعنی انہوں نے قرار دی ہے. ہاؤلائی قومنا اتخذ من دونی آلیہ لولا یاتون علیہ بسلطان بین, یہ اپنے معبودان باطل پر کیوں کھلی دلیل نہیں لاتے, واضح دلیل نہیں لاتے. فمن اللہ من افترى اللہ کذبا, تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے, یہ کہے کہ نعوذ باللہ کہ اللہ لڑکا رکھتا ہے, اللہ کے ساتھ اور کوئی شریک ہے, اس سے بڑھ کر یعنی کوئی ظالم نہیں ہے. محترم حاضرین, اس میں سب سے پہلی جس آیت کریمہ کی تلاوت ترجمہ کیا گیا, دنیا کی بھی بذاتی, یہ دنیا کی رنگ رونق زیب و زینت ختم ہونے والی ہے, یہ دنیا فانی ہے, اس میں واضح کیا گیا. لیکن ماقبل کے مضمون سے اس کا کیا تعلق ہے؟ اس سے پہلے یہ کہا گیا کہ اے حبیب, کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطاب کر کے فرمایا, فلا اللہ کا باقی نفس کا, آپ ان کافروں کے پیچھے پڑ کر اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالیے, افسوس کے مارے اگر ایمان نہیں لاتے تو حد درجہ آپ غمگین ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بے شمار ایسے مقامات پر ہے جہاں حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب نازک کو تھوڑی سی بھی تکلیف پہنچتی تو اللہ تعالیٰ یعنی فوراً آپ کے تسلی کے اسباب کو فراہم فرماتا, تسلی کے متعلق آیتیں نازل فرماتا. تو یہاں پر بھی جب لوگ یعنی کیونکہ آپ رحمت اللہ عالمین ہیں, سارے عالمین کے لیے رحمت ہے, آپ یہ نہیں چاہتے کہ کوئی جہنم میں چلے جائے, اس لیے جو ایمان نہیں لاتے تو آپ کو انتہائی تکلیف ہوتی, تو
تو اس لیے اللہ تعالیٰ وہ تسلی دے رہا ہے کہ دیکھو اگر یہ انکار کرتے ہیں، یہ ہٹ درمی پر آتے ہیں، یہ جلد ہی اپنے انجام کو دیکھ لیں گے، یہ دنیا کی زیب و زینت، یہ رنگ و رونق سب ختم ہونے والی ہے، یعنی یقیناً قیامت آنے والی ہے، آخرت کے دن اللہ تعالیٰ جو آپ پر ایمان لے آئے ان کو اچھا بدلہ عطا فرمائے گا، جو جنہوں نے انکار کیا وہ بھی اپنی سزا کو دیکھ لیں گے، گویا تسلی دی گئی ہے کہ دنیا. اب دوسری وجہ یہ ہے کہ جو آپ پر ایمان نہیں لاتے اس کی وجہ کیا ہے، یہ دنیا کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، دنیا کی زیب و زینت میں فریفتہ ہے، اس لیے وہ اللہ کے رسول کو نہیں مانتے. تو ان کی جس طرح یعنی ایک انسان کے لیے عمل صالح سے دور رہنے کا ذریعہ یعنی یہ دنیا کی زیب و زینت ہے، اسی طرح کفر کی بھی وجہ بھی دنیا کی زیب و زینت ہے، کہ ایک انسان کافر ہوتا ہے اسی دنیا کی وجہ سے، ایک انسان فاسق ہوتا ہے اسی دنیا کی وجہ سے، اس لیے دنیا کی مذمت بیان کی گئی. اور یعنی اور ایک اہم لطیف نقطہ اس میں یہ بھی بیان کیا گیا کہ گویا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو ایک اچھے انداز سے ایک لطیف اسلوب کے ذریعے سے تسلی دی گئی. اس طرح تسلی دی گئی کہ اے حبیب، ہم نے یہ عالم امتحان کے لیے بنایا ہے، کہ امتحان وہ ہوتا ہے کہ جب سب کامیاب نہیں ہوتے، سب کو ایک جیسے نمبر نہیں ملتے، کوئی فیل ہوتا ہے کوئی کامیاب ہوتا ہے. جو ہم نے اس دنیا کو امتحان کے لیے بنایا تو یقیناً یہ جو آپ پر ایمان نہیں لاتی وہ فیل ہے، جو آپ پر ایمان لانے والے وہی پاس ہے، وہی یعنی مطلب ہے کہ کامیاب و کامران ہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے دنیا کو بنایا ہی یعنی آزمائش کے لیے، اور آزمائش میں ہر ایک پورا نہیں اترتا، آزمائش میں اترنے والے ہر ایک امتحان کو دینے والے ایک جیسے نہیں ہوتے. اللہ نے دوسرے مقام پر صاف فرما دیا بلکہ موت و زندگی کو پیدا کرنے کا مقصد ہی آزمائش ہے. خلق الموت سورۃ ملک یعنی جو اکثر عام طور پر روزانہ جس کی تلاوت کا بھی کی بڑی فضیلت آئی ہے کہ اکثر یعنی اہل اسلام تلاوت بھی کرتے ہیں اس کی. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے موت کو پیدا کیا، اس نے زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سب سے زیادہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے. انا جاننا ما علی الارض، جو کچھ ہم نے زمین پر بنایا ہے، جو زیب و زینت یعنی چاند پہاڑ سورج جو آسمانوں اور زمین میں جو دیکھ رہے ہیں، یہ سب کی سب زینت کے طور پر ہے. کس لیے؟ کہ کون اس میں پھنس کر اللہ کو بھول جاتا ہے، کون اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. ان نعمتوں کو اختیار کر کے جائز حدود میں اللہ نے جس حد تک یعنی ان نعمتوں سے استفادے کا حکم دیا ہے، ان نعمتوں سے یعنی فائدہ اٹھا کر اللہ کا کون شکر ادا کرتا ہے، کون عبادت بجا لاتا ہے، اور کون ان نعمتوں میں پھنس کر ان زیب و زینت کو تو فریفتہ ہو گیا، لیکن اس زیب و زینت کے بنانے والے کو بھول گیا، یعنی مخلوق کے اندر تو پھنس گیا، کون مخلوق کے اندر پھنس کر خالق کو بھول جاتا ہے. ہم یہ آزمائیں گے کون مخلوق کو، کیونکہ ساری کی ساری زیب و زینت کے مخلوق ہے. اور اس سے بڑھ کر اگر انسان سب سے زیادہ فریفتہ کس پر ہونا چاہیے، محبت کس سے کرنے چاہیے، اس کے بنانے والے سے، تو انسان جو جس کو بنایا گیا ہے اس کو دیکھ کر تو اس میں پھنس گیا، لیکن بنانے والے خالق کو بھول گیا. اس لیے ہم آزمائش کے لیے ساری کی ساری کائنات ہم نے بنائی، کہ لیرب لوا ہوں تاکہ ہم آزمائیں. اب رہا یہ، ہو سکتا ہے کہ کیا یہ کبھی ذہن کے گوشے میں یہ خیال نہ آئے، نعوذ باللہ، کہ اللہ کو نہیں معلوم کہ کون کیا عمل کرنے والا ہے، بھی آزمانے کی ضرورت اللہ تعالیٰ کو. یاد رکھ لیجئے، یہ آزمائش اس لیے نہیں کہ اللہ کو پتہ چلا ہے کہ کون اچھا عمل کرے گا کون برا عمل کرے گا، وہ تو پہلے سے جانتا ہے. کس لیے؟ تاکہ اہل ایمان کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے، اور جو اہل بنی جو باطل پرست ہیں ان کی حجت کو خطا کرنے کے لیے، اہل ایمان کی ایمان کے مضبوط کو کیسے کرنے کے لیے. مثال آزماتا کیوں ہے اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو؟ اللہ تعالیٰ چاہے تو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کیونکہ اللہ کے حبیب کی نسبت سے نواسے ہے، یوں ہی یعنی اتنا ہی اعلان کافی تھا کہ ہم نے تم کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک کے ذریعے سے ہم نے تم کو جنتی کا سردار بنا دیا. بغیر آزمائش کے بھی یہ عہدہ دے سکتا تھا، لیکن جن کے دل عموماً متزلزل ہوتے ہیں کہیں ارے ان کو یوں ہی دے دیا گیا، اس لیے آزمائش اتارا گیا تاکہ ہماری ایمان کو مضبوط کیا جائے. اور جو انکار کرتے ہیں ان کے حجت کو خطا کرنے کے لیے، جو اہل ایمان ہیں ان کے ایمان کی مضبوطی کے لیے، کہ دیکھو کیسے کیسے آزمائشوں سے وہ کامیاب آزمائشوں کامیاب اترے. تو یہ اور ارے ہر امتحان اس لیے نہیں ہوتا کہ پتہ چلائے. جیسے اگر ایک ماہر استاذ ہوتا ہے تو ماہر استاذ جانتا ہے کہ کون بچہ کتنا جانتا ہے، کتنے علم والا، کون کتنے پانی میں ہے، کون یعنی ڈسٹنکشن امتیازی درجے سے کامیاب ہو سکتا ہے، جانتا ہے کہ کون اول کے درجے نمبر لینے والا ہے، کون یعنی درجے سوم یعنی تھرڈ کلاس کا ہے، کون فیل ہونے والا ہے، پھر بھی امتحان کیوں لے رہا ہے. معلوم ہے اس کو جب بھی امتحان لیا جائے گا اس کو امتیازی ڈسٹنکشن کے نمبر ملیں گے،
یہ معلوم ہے یہ فرسٹ تک تو جا ہی نہیں سکتا، بہت بلد پاس ہو سکے گا یہ. یہ استاذ کو امتحان لینے سے پہلے ہی معلوم ہے، امتحان لینے سے معلوم ہے. کیوں؟ تاکہ کوئی اعتراض کی زبان نہ کھولے کہ آپ نے اس کو جو سرٹیفکیٹ دے دیا کس بنیاد پر فرسٹ کا دے دیا، کس بنیاد پر اس کو ڈسٹنکشن کا دے دیا. بلا تشبیہ کہ جب مخلوق ہوتے ہوئے معلوم ہے کہ کون کتنا، مطلب یہ کہ نہیں امتحان کا نتیجہ ہونے والا ایک اندازہ ہے، وہ تو خالص کائنات ہے کیوں کہ معلوم نہیں ہوگا، اسے آزمانے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے استاد جانتے ہوئے بھی کس لیے؟ تاکہ کوئی انکار نہ کرے، اعتراض نہ کرے. تو یہ محض ہماری ایمان کی مضبوطی کے لیے ہے، اور منکرین کی حجت کو ختم کرنے کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم تاکہ ہم آزمائیں ان میں سب سے زیادہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے. آپ نے کبھی یہ غور کیا کہ قرآن کریم میں وہاں بھی فرمایا ان میں سب سے زیادہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے، یہاں بھی فرما رہا ہے ان میں اچھا عمل کرنے والا کون، یہ نہیں فرمایا کہ کون کیا عمل کرتا ہے. یہ بھی کہا سکتا تھا، کیونکہ عمل کرنے والے دنیا میں سب اچھے ہی نہیں ہیں نا. اچھے عمل کرنے سے والے بڑھ کر تعداد تو برے عمل کرنے والوں کی ہے، بد عملی کے شکار کرنے والوں کی تعداد تو اچھے عمل کرنے والوں سے زیادہ ہے. تو یہ نہیں فرمایا کہ تاکہ آزمائے کون اچھے عمل کرتا ہے، کون بد عملی اختیار کرتا ہے، کون برے ہیں کون اچھے. کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ برے تو قابل ذکر ہی نہیں، بلکہ ہم نے اس عالم کو پیدا کیا اچھوں کے لیے، اس لیے بتانے کے لیے اچھوں کا ذکر فرمایا. وہاں بھی اچھوں کا ذکر فرمایا سورۃ الملک میں، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہاں بھی اچھوں کا ذکر فرمایا. گرچہ کہ یہ بات یعنی بالکل اظہر من الشمس ہے، جب آزمائیں گے ایک برا عمل والا، ایک کا عمل برا ثابت ہوگا، ایک کا اچھا ثابت ہوگا، لیکن براؤں کا ذکر ہی نہیں فرمایا، وہ قابل ذکر ہے ہی نہیں. اور یہاں اہم بات یہ بھی نہیں فرمایا تاکہ ہم ان کو آزمائیں کہ ان میں سب سے زیادہ عمل کرنے والا کون ہے، ایہم اکثر عملا نہیں فرمایا. یہ ذہن نشین رکھیے، ان میں سب سے بڑھ کر اچھا عمل کرنے والا کون ہے، یہ نہیں فرمایا. اکثر عملا، اکثر بڑھ تو زیادہ، احسن بولے تو بہت خوبی سے عمدہ. پتا کیا چلا؟ مقصود کثرت عمل نہیں، مقصود حسن عمل ہے. یہ بہت اہم بات ہے، مقصود کثرت عمل نہیں، مقصود ہاں اگر حسن عمل کے ساتھ کثرت عمل ہوگا تو نور علی نور. جو اولیاء ہے، اولیاء کے پاس، مقربین کے پاس دو چیزیں، کیوں ان کو اللہ تعالیٰ نے ان ولایت کا تاج عطا کیا، کیوں ان کو اولیاء کا سرتاج بنایا، ائمہ بنایا، بعض اولیاء امامت کے درجے پر فائز ہوتے ہیں، کس لیے؟ کہ وہاں حسن عمل کے ساتھ ساتھ کثرت عمل بھی ہے، وہاں حسن عمل کے ساتھ ساتھ کثرت عمل. اس لیے شرط کیا ہے؟ حسن عمل. مقبولیت کے لیے کیا چاہیے؟ کثرت عمل نہیں، حسن عمل. مثلا اسے سمجھنے کے لیے، ایک شخص پورے جذبے کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ 1000 روپے دیا اللہ کی راہ میں، اور 1 کروڑ دیا، تو 1 کروڑ دے کر بھی کل نام عمل میں کچھ بھی نہیں لکھائی دے گا، اور 1000 دینے والا اللہ کے بارگاہ خود میں پہنچ جائے. کیوں؟ اس نے جو دیا وہ حسن عمل ہے، وہ اللہ کی محبت کی بنیاد پر دیا، اور یہ ریاکاری کی بنیاد پر دیا. یہ ریاکاری، اگر کوئی 500 نوافل پڑھ رہا ہے، پڑھتے جا رہا کھلے، اور ایک فرائض واجبات کے لئے جن نوافل کی فضیلت ہے، فل اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اشراق، تہجد وغیرہ، اوابین، تو وہ جو 500 نمازوں کے مقابلے میں یہ جو کم نماز پڑھ رہا ہے، فرائض واجبات تو ضروری ہے، اس کی فضیلت زیادہ ہے. کیوں؟ یہ جو پڑھ رہا ہے کس لیے پڑھ رہا ہے؟ لوگوں کو بتائے کہ میں زاہد ہوں، میں عابد ہوں. یہ کس لیے پڑھ رہا ہے؟ اللہ کے حبیب کی محبت میں، سنت کی اتباع کے طور پر. تو یہ حسن عمل ہے، حسن عمل کی بہت ضرورت ہے، سب سے زیادہ عمل یعنی اخلاص کی ضرورت ہے، جذبے کی ضرورت ہے، محبت کی ضرورت ہے. اس لیے بتایا گیا کہ بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، اگر تم پھر ایک قرآن پڑھتے ہیں تیز تیز، تو یاد رکھیے اس سے بہتر تو صرف بقرہ پڑھ لے، یا کوئی ایک سورت پڑھ لے، ایک سورت پڑھ لے. اس لیے اس سے یہ اشارہ مل رہا ہے، ماہ رمضان میں عام طور پر یہ رجحان رہتا ہے کہ ہماری بزنس 5 قرآن ختم ہو گیا، ہماری بزنس 8 قرآن ختم. یہ مقصود نہیں، 1 قرآن ختم ہوئی اچھی ہوئی نہیں، یہ مقصود ہے. 3 قرآن ختم ہوئی اچھی ہوئی نہیں، یہ مقصود ہے. مقصود یہ نہیں ہے کہ تم ماہ رمضان میں بتانے کے لیے میں کتنے قرآن پڑھا، 10 قرآن پڑھ لیا. بھائی 10 قرآن پڑھنا بہت اچھا ہے، لیکن کیسے پڑھو؟ ایسے پڑھو کہ ترتیل کے ساتھ، ایسے مت پڑھو کہ جیسے کہ روایت میں آتا ہے کہ قرآن، بہت سے قرآن پڑھنے آنے والے ایسے ہیں کہ خود قرآن ان پر لعنت کرتا ہے. تو یاد رکھیے کہ حسن عمل کو ہمیشہ ملحوظ رکھیے، جو بھی عمل کر رہے ہیں یہ دیکھیے کہ اس کی وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تاکہ آزمائے ان میں سب سے زیادہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے. اور یہاں جیسا کہ آپ
کئی مرتبہ اشارہ کیا گیا کہ قرآن کریم کا ایک ظاہر ہوتا ہے، ایک باطن ہوتا ہے. باطن کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم کے بعض معانی اسرار ایسے ہوتے ہیں کہ اس باطنی معنی کی وجہ سے ظاہر کے معنی کو بالکل یعنی کل عدم اسے یعنی مطلب قابل انکار سمجھنا یہ جہالت ہے، بلکہ ظاہر کے اپنے معنی کو برقرار رکھتے ہوئے اس کے اگر قرآن کے معنی کا باطن، قرآن کے اسرار وغیرہ ذکر کیا جائے تو یقیناً یہ مطلب یہ ہے کہ اسلام کی یعنی پاس یہ بالکل محبوب ہے. قرآن خود حکم دیتا ہے کہ تفکر، غور و فکر کرو، تدبر سے کام لو. تو قرآن کا ایک ظاہر بھی ہے، قرآن کا ایک باطن بھی ہے. تو ظاہری اعتبار سے تو سارے تفاصر یعنی آپ یعنی یہ معنی ملے گا. اور ایک معنی بھی بیان کیا گیا، جیسا کہ قرآن کریم کے ہر آیت کا ظاہر باطن بتایا گیا کہ جیسے یہ چاند، یہ سورج، یہ یعنی یہ گلشن، یہ باغ، یہ لالہ، ساری کی ساری دنیا، سمندر وغیرہ جو اللہ نے بنایا سب زینت ہے، زینت کی اشیاء ہے. اور ایک روایت کے مطابق یعنی تفسیر کے مطابق بتایا گیا کہ جملہ جو زینت کی اشیاء ہے اس کا تعلق موالد ثلاثہ، موالد ثلاثہ کا مطلب یہ ہے کہ تین اللہ تعالیٰ کی مخلوق، تین اللہ تعالیٰ کی مخلوق جو خاص طور پر اس عالم میں سب سے زیادہ جس کی اہمیت ہے وہ ہے، ایک ہے یعنی حیوانات، حیوانات کے اندر انسان بھی ہے. ذی حیات مخلوق کو حیوان کہتے ہیں، مطلب حیوان ناطق یعنی انسان، حیوانات یعنی حیات والے. اور دوسرا ہے نباتات، تیسرا ہے جمادات. اب جو زیب و زینت رہیں گی یا تو اس کا تعلق جمادات میں ہوگا، زیب و زینت دنیا کی بہت سی چیز اشیاء جو خوبصورت پہاڑ وغیرہ، باغات وغیرہ، یہ سب کیا ہے؟ جمادات سے تعلق ہے، جیسے یا نباتات سے تعلق ہے، درخت وغیرہ، چمن، گلستان وغیرہ، یا حیوانات سے تعلق ہے. یعنی زینت کی چیزیں یہ ہے. تو ان میں بھی موالد ثلاثہ، حیوانات، نباتات، جمادات میں سب سے بڑھ کر زینت والا کون؟ انسان. سب سے بڑھ کر زینت والا کون؟ انسان. پھر انسانوں میں بھی سب سے بڑھ کر زینت والے کون ہیں؟ انبیاء و اولیاء. اس دوسری تفسیر کے مطابق ہم نے انبیاء اولیاء کو اس زمین کی زینت بنایا. یعنی یہ کیسے؟ جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ ہم نے چاند و سورج وغیرہ کے ذریعے سے آسمان کو مدین کیا، چاند و سورج بڑھ کے یا اولیاء انبیاء بڑھ کر ہے؟ جب چاند و سورج جب آسمان کی زینت بن سکتے ہیں تو پھر انبیاء اولیاء زمین کی زینت کیوں کر نہیں بن سکتے؟ اس لیے یہ دوسرا معنی بھی مفسرین کرام نے بیان فرمایا کہ ہم نے انبیاء اولیاء کو اس زمین کی زینت بنایا. اب رہا یہ کہ یہاں آدمائش کیا ہوں گی. پہلی بات کہ تو سمجھ میں آنے والی بات ہے، دنیا کی زیب و زینت میں کہیں پھنس جاتا ہے یا کہ اللہ تعالیٰ کو بھول کے شکر کرتا ہے، وہاں آزمائش یہ ہوگی کہ کون ان کا ادب بجا لاتا ہے. ہم آزمائیں گے کہ کون ان کا ادب بجا لاتا ہے، کون ان کی گستاخی کرتا ہے، کون ان کی نافرمانی کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں صرف یہی حکم نہیں دیا گیا کہ بس یعنی عمل کرو، بلکہ بتایا گیا کہ عمل تمہارا کیسے ہو، تمہارا عمل انعام یافتہ جماعت کے مطابق ہو، یہ بتایا گیا. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، کن کے راستے پر چلا؟ ان کے راستے پر جن پر تو نے انعام کیا ہے، جن پر تو نے انعام کیا ہے. تو اب یہ کہ سب سے پہلا امتحان کہاں ہوا؟ اللہ نے جس کو سارے کائنات کی زینت بنایا وہ انسان ہے، انسان میں سب سے بڑھ کر کون ہے؟ انبیاء. تو سب سے پہلا امتحان لیا گیا فرشتوں سے اور شیطان سے. شیطان جب شیطان نہیں تھا، کیونکہ متعین کرنے کے لیے شیطان کہا جا رہا ہے، ورنہ اس کا نام، وہ تو عابد و زاہد تھا، اس کا نام تو عزازل تھا، فرشتوں ہی میں شامل تھا، گرچہ کہ فرشتہ نہیں تھا. فرشتوں سے امتحان لیا گیا. پہلا امتحان کس سے ہوا؟ فرشتوں سے ہوا کہ کن کو جو سارے کائنات کی زینت کون ہے؟ انسان. انسان اشرف المخلوقات، ان میں کون؟ انبیاء کرام. تو حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کر کے اللہ نے فرشتوں کا امتحان لیا. تو سب پاس ہو گئے سوائے ابلیس کے، سب پاس ہو گئے، سب سجدہ کرو، سب سجدے میں گر گئے، لیکن فیل کون ہو گیا؟ ابلیس. کس بنیاد پر؟ بے ادبی کر کے، میں ان سے بہتر ہوں، انا خیر من ہوں، بے ادبی کر کے. تو آج زمین میں بھی امتحان لیا جا رہا ہے کہ کون انبیاء کو اپنا جیسا بشر کہہ کر ان کی گستاخی کرتا ہے. بشر تو ضرور ہے لیکن خیر البشر ہے وہ، وہ اب معمولی نہیں ہے، وہ تو زمین کی زینت ہے، زمین کا امان ان کی وجہ سے ہے. تو جس طرح وہاں امتحان لیا گیا، یہاں بھی امتحان لیا جا رہا ہے کہ کون ان کا ادب کر کے ان کی اتباع کرتا ہے، اور کون گستاخی کر کے اللہ تعالیٰ کے یعنی غضب کا مستحق ہوتا ہے. لینب لو یوں مسن والا. تو اس کے بعد بتایا گیا کہ دنیا کی زیب و زینت ہے، یہ سب ختم ہو جانے والی ہے. یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ دولت، یہ یعنی تلذذ، عیش عشرت کے سامان،
باقی رہنے والے نہیں ہیں, یہ سب ختم ہو جانے والی ہے. انسان کو اس کا اچھا عمل کرنے والے کو اس کا اچھا بدلہ دیا جائے گا, بدعملی کے شکار کو اس کی سزا دی جائے گی. وَإِنَّ لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا, کب ہوگا کہ جب یہ اللہ تعالیٰ اس عالم کو فنا کر دے گا. وَإِنَّ لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا, یہ سب کے سب چٹیال میدان بن جائے گا. اب رہا یہ بات تو واضح ہے قیامت کے وقت ہوگا, لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ ایک قیامت تو پورے عالم پر آنے والی ہے, اس عالم پر کل من علیہ فان, اور ایک قیامت ہر آدمی کی قیامت کے وقت اس کی موت سے شروع ہو جاتا ہے. آخرت کے وقت سب سے چھوٹی قیامت تو وہ ہے, آخرت کی ابتدا ہر انسان کی موت سے شروع ہو جاتی ہے. تو جلدی ہی انسان دیکھ لے گا, اس معنی کے اعتبار سے وہ قیامت تک کا انتظار کی ضرورت نہیں ہے. جو آدمی اس دنیا کی زیب و زینت پر فریفتہ ہوا کرتا تھا, وہ جلدی ہی دیکھ لے گا کہ اس کا انجام کیا ہوگا. یہ سب کے سب فانی ہیں, یہ ختم ہو جانے والے ہی. تو وہ پھر جو چیز باقی ہے, جو چیز فانی ہے, اس سے دل نہ لگاؤ. کس سے دل لگاؤ؟ جو باقی ہے. باقی کون ہے؟ باقی اللہ کی ذات ہے. کل من علیہ افان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, تو اسی سے دل لگانے کی ضرورت ہے جو باقی رہنے والا ہے. باقی رہنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. جو اللہ سے محبت کرے گا تو محبت یہاں بھی کام آئے گی, وہاں بھی کام آئے گی. جو دنیا سے محبت کرے گا, جب محبوب فنا ہو گیا تو اس کی زندگی تباہ ہو گئی. لیکن وہ محبوب کہ جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے, جو ازلی ابدی, اس سے دل لگاؤ تو یہاں بھی تم کامیاب رہو گے, وہاں بھی کامیاب رہو گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے عجائبات میں سے ایک قدرت کی تعجب خیز مثال, تعجب خیز واقعہ ذکر فرماتا ہے, کہ وہ واقعہ ہے اصحاب کہف کا. اب اللہ تعالیٰ یہاں سے اصحاب کہف کے واقعے کو بیان فرماتا ہے. ام حسبت ان اصحاب الکہف رقیم, عربی زبان میں ام کے معنی یا کے ہیں, لیکن یہاں پر بل کے معنی میں ہیں, جس کو ام یعنی لغت کی زبان منقطیہ کا مطلب یہ کہ ایک قصے سے, ایک امر سے دوسرے امر کی طرف, ایک مضمون سے جب دوسرے مضمون کی طرف منتقل ہوتے ہیں تو یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. تو جیسے بل استعمال کیا جاتا ہے تو کبھی ام بھی استعمال کیا جاتا ہے. ام حسبت, کیا یہ تمہارا خیال ہے, کیا آپ کا خیال ہے کہ اصحاب کہف یہ ہماری نشانیوں سے تعجب خیز نشانی تھے؟ محترم حاضرین, اس سے پہلے بھی اشارہ کیا گیا تھا کہ اس آیت, اس سورے کا شان نزول یہ بتایا گیا تھا کہ مشرکین مکہ نے اللہ کے حبیب کا انکار کیا, اسلام کی عظمت کا انکار کیا. تو جو اس زمانے میں کہ جن کے علم کو وہ مانتے تھے اہل کتاب کے پاس مشرکین نے ایک جماعت کو بھیجا, خاص طور پر جن میں نظر بن حارث, عقبہ بن معیط کا نام ملتا ہے, جا کے ان سے پوچھو کہ ہمارے پاس ایک ایسے شخص نے اپنی نبوت کا دعویٰ کیا ہے, کہ تم ان کے بارے میں کیا کہتے ہو, کہ ان کی سچائی کے بارے میں کیا کہتے ہو. تو اہل کتاب کہ آسمانی یعنی کتابوں میں یہ پڑھ چکے تھے اصحاب کہف کے بارے میں, یعنی مطلب یہ کہ جیسے عیسائی وغیرہ. اور اگر اس واقعے کو بہت پہلے مانا جائے, اصحاب کہف کے بارے میں اختلاف ہے, یہ عیسیٰ علیہ السلام کے پہلے کا واقعہ ہے یا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کا واقعہ ہے, تب اس اعتبار سے دیکھا جائے. اگر پہلے کا واقعہ ہے تو یہود بھی کتابوں کو جانتے ہیں, یعنی یا عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا واقعہ, یہ یقینی بات ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے بتایا گیا. عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے یعنی یہ بس تو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بالکل بعد آسمان پر اٹھانے جانے کے بعد, بس کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے وہ سو گئے غار میں, اور ان کا اٹھنا عیسیٰ علیہ السلام کے اس عالم سے اٹھائے جانے کے بعد ہوا. تو غرض کے کچھ ہو, لیکن یہ کہ اہل کتاب یعنی ایک بات دیگر اپنے آبا و اجداد اس واقعے کو جانتے تھے, اصحاب کہف کے واقعے کو جانتے تھے, ذوالقرنین کے واقعے کو جانتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ تین باتیں اس یعنی جو نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں ان سے تین باتیں پوچھو, اصحاب کہف کے بارے میں پوچھو اور ذوالقرنین کے بارے میں پوچھو, روح کے بارے میں پوچھو. اگر اس کا جواب یہ سچ سچ بتا دے تو سمجھنا کہ سچے نبی ہے. تو چنانچہ جب اصحاب کہف کے واقعے کو جب انہوں نے سنا مشرکین نے اہل کتاب کی زبانی, تو ایک روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے کہا یہ کتنا عجیب واقعہ ہے. یہ ہو سکتا ہے خیال آئے, اللہ کے حبیب تو اللہ کی قدرت کی نشانیاں سب سے بڑھ کر جانتے ہیں,
پھر وہ کیسے مخاطب ہوں گے کہ کیا یہی ایک عجیب تعجب خیز نشانی ہے؟ کیا آپ اس کو تعجب خیز نشانی جانتے ہیں؟ اس سے بڑھ کر بھی تعجب خیز نشانیاں ہیں. تو اس کی دلیل یہ ہے, بتایا گیا کہ انہوں نے اصحاب کہف کے واقعے پر تعجب کیا تو اللہ نے فرمایا کہ یہ سمجھتے ہیں کہ تعجب خیز چیز ہے, یہ کون مشرکین, اس سے بڑھ کر بھی تعجب خیز چیز ہے. اللہ نے آیت کریمہ میں اس کا ذکر فرمایا, اس کا اشارہ فرمایا. اب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے واقعات پوچھے تو اللہ نے قرآن کریم میں یہ دونوں, یہ سورہ یعنی کہف میں یہ دونوں واقعے بیان فرمائے, جیسا کہ سورہ میں سب سے پہلے اصحاب کہف کا واقعہ, اس کے اختتام پر ذوالقرنین کا واقعہ اور روح کے واقعہ, روح سے متعلق جو اللہ تعالی نے جو سوال انہوں نے کیا تھا اس کا ذکر اللہ نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا. تو اب جیسا تو اب یہاں جو اصحاب کہف کا جو واقعہ بیان کیا جا رہا ہے, اللہ کے حبیب نے اس علم کو کسی سے حاصل نہیں کیا. یہ واقعہ کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ ہی نے علم عطا فرمایا, کسی کے سامنے آپ نے ذانوی ادب طے نہیں کیا, تو یقیناً یہ واقعہ بیان کرنا آپ کے نبوت کی دلیل ہے. یہاں سے جو واقعہ بیان کیا جا رہا ہے آپ کی نبوت کی دلیل ہے. اور اس لیے آگے چل کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اصحاب کہف جانتے بھی ہو تو انہوں نے بہت سے یعنی مطلب یہ کہ غلط باتوں کو انہوں نے اس میں ضم کر لیا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ حبیب ہم آپ کو جو واقعہ سناتے ہیں سچا واقعہ ہے, یہ جو کہیں گے یہ تو جھوٹ ملت ملت ہوگی, اور آپ جو کہیں گے وہ سچ سچ ہوگا, کیونکہ آپ ہمارے نبی ہے, آپ ہمارے حبیب ہے. اس لیے اللہ نے آگے چل کے فرمایا کہ ہم سچ سچ واقعہ سناتے ہیں. یہ واقعہ بھی گویا اللہ کے حبیب کی نبوت کی ایک دلیل ہے. تو ام حسبت ان اصحاب الکہف, اصحاب کہف کون ہے, رقیم کیا ہے, رقیم کے بارے میں سن لیجیے, کیونکہ اصحاب کہف کی بات تو طویل ہے. تو رقیم کے کئی معنی بیان کیے گئے. رقیم کے معنی ہیں ایک تو پہاڑ کے, رقیم کے معنی بتایا گیا ایک اس وادی کا نام, اس گاؤں کا نام رقیم تھا. رقیم کے معنی یہ بتایا گیا, جو تیسرا معنی جو سب سے زیادہ اہم ہے, جو اکثر مفسرین کرام نے اسی کو پسند فرمایا, رقیم اصحاب کہف جس غار میں انہوں نے پناہ لی تھی کہ ان کے سارے واقعات کو اس زمانے میں ایک شخص نے اس کو تحریر کر کے ایک صندوق میں رکھ دیا یا کدبہ لگا دیا, یا بتایا گیا کہ اور ایک اسی جیسی تحریر بادشاہ کی خزانے میں محفوظ کر دیا, اس کا نام رقیم ہے. تو اصحاب کہف یعنی وہ جماعت کہ جنہوں نے غار میں پناہ لی تھی ان کا واقعہ, اور وہ اس قدبے والوں کو واقعہ کہ جس میں ان کی واقعہ قصہ مرقوم کیا گیا. اس کی بڑی دلیل یہ ہے, رقیم عربی زبان میں یہ جو لفظ ہے وہ مرقوم کے معنی میں آتا ہے, جیسے قریب بمانے مجرور. تو رقیم یہ زیادہ معنی بالکل یعنی عقل کے مطابق اس لیے ہے کہ سارے کے سارے یعنی بتایا ایک روایت کے مطابق کہ ان کی ہسٹری کو ان کے واقعے کو لکھ دیا گیا, اس لیے بمانا رقیم یعنی مرقوم یعنی قدبے والے, وہ غار والے اور قدبے والوں کو واقعہ. کہف اور غار دونوں میں فرق ہے. اگر پہاڑ میں جو حصہ ہے جو پوشیدہ رہنے کا اگر چھوٹا ہے اسے غار کہا جاتا ہے, اور اگر وہ طویل ہے کشادہ ہے اسے کہف کہا جاتا ہے. یہ جس حصے میں آرام کر رہے تھے چھوٹا نہیں تھا, وہ بہت تھا, جیسے کہ آگے چل کے انشاءاللہ تعالیٰ دوسرے رکوع میں اس کی تفصیل آئے گی. چنانچہ اس لیے اسے کہف کہا گیا. اگر غار بڑا ہو تو کہف, ورنہ عام اعتبار سے جو غار عموماً ہوتا ہے اکثر طبعی طور پر اسے غار کہا جاتا ہے. تو اصحاب الکہف و رقیم اللہ تعالیٰ کی یہ قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. وہ یہ اس طرح کہ اس زمانے میں کون سا زمانہ تھا, ابھی جیسا کہ ذکر کیا گیا, یا تو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کا زمانہ یا عیسیٰ علیہ السلام کے پہلے کا زمانہ کا واقعہ ہے کہ اس وقت ایک روم کا بادشاہ, یہ واقعہ جو پیش آیا ملک روم میں پیش آیا, ملک روم کا ایک شہر تھا جس کا نام افسوس اس جیسا نام ہے, جس کو عرب ترتوس کہتے ہیں, جس کو عرب اسی افسوس کو ترتوس کہتے ہیں. اس وقت ایک بادشاہ تھا جس کا نام دقیانوس انتہائی ظالم بادشاہ تھا. اس وقت بت پرستی عام تھی. جو بھی یہاں اگر پتہ چلتا کہ جو توحید کا قائل ہے تو بادشاہ اسے سنسار کر دیتا اور حکم دیتا اس بت کو سجدہ کرے, اس کے سامنے نظر و نیاز پیش کرے, قربانی کرے. تو پتہ چلا کہ چند نوجوان ایسے ہیں جو یعنی بتوں کی پوجا نہیں کرتے, اللہ کو معبود مانتے ہیں. تو چنانچہ اس نے مختلف قسم کے یعنی روایتیں آئی ہیں, اس لیے میں اختصار کے ساتھ عرض کر رہا ہوں. مختلف یعنی جزی واقعات یعنی اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہو جائے تو کچھ فرق نہیں پڑتا, مقصود واقعہ ہے.
تو چنانچہ بتایا گیا کہ وہ جو ایک جماعت تھی, ایک جماعت کیسی تھی, ایک خاندان کے رہنے والے نہیں تھے, اچانک پتا چلا کہ وہ بھی اللہ کو ماننے والے, وہ بھی اللہ کو ماننے والے. تو چنانچہ اللہ والوں کے دل بالکل قریب ہوا کرتے ہیں, ہوتے ہوتے ایک جماعت بن گئی. وہ جماعت کتنی تھی اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالی اسی سورہ کے تیسرے رکوع میں آئیں گا کہ کسی نے کچھ کہا, کسی نے تین, کسی نے چار, کسی نے پانچ, کسی نے سات. تو چنانچہ مشہور و معروف یعنی جس کو ترجیح دی گئی, واللہ اعلم اللہ بہتر جانتا ہے, ایک اندازہ بیان کیا گیا کہ زیادہ ترجیح سات کو دی گئی کہ اس جماعت تھی. ایک بات یقینی ہے, وہ دس سے زیادہ نہیں تھے, یہ بالکل یقین قرآن سے ثابت ہے. آپ کہیں گے قرآن میں تو کھلا نہیں کہا, قرآن خود کہہ رہا ہے کہ اشارہ کر رہا ہے کہ کھلا نہیں کہہ رہا ہے, اسے بحث مت کرو. یہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ لغت کے اعتبار سے کہہ سکتے ہیں. فتیہ یا عربی زبان میں, یہاں تک کہ جمع کے لیے جو یعنی فارم ہوتا ہے یا عربی زبان کی, دنیا کی دوسری زبانوں میں, اردو میں آپ یہ نہیں ملیں گا, انگلش میں یہ نہیں ملے گا کہ جمع, ایک جمع ایسی ہے جو دس سے زیادہ پر بولی نہیں جاتی, ایک جمع ایسی ہے جو دس سے کم پر بولی جاتی ہے. اس خصوصی صرف عربی زبان کی ہے. عربی زبان میں جو وزن ہے یہ دس سے زیادہ پر بولا نہیں جاتا, یہ یقینی بات ہے. دس سے کم ہے, وہ بڑی جماعت 12-13-14 نہیں تھی, یہ یقینی ہے کہ ان کی تعداد دس سے کم ہے. فتیہ یا عربی زبان جمع قلت کہتے ہیں, قلت کا مطلب یہ ہے کہ جو زیادہ بڑی تعداد نہ ہو. تو ابھی وہ جماعت جب پتا چلا, اور یہ بتایا گیا کہ یہ جو لوگ تھے یہ بھی بادشاہوں کی اولاد میں سے تھے, بڑے بڑے رؤسا, یعنی ایسے لوگ تھے کہ اللہ نے ان کو بہت کچھ, یعنی اللہ نے دنیا کی دولت عطا کی تھی. کوئی غریب کہیں خاندان سے تعلق نہیں رکھتے تھے, یہ شاہی خاندان سے تعلق رکھتے تھے. یہ نوجوانوں کو جو پیش کیا گیا, اس بادشاہ نے کہا کہ تم میرے بت کو سجدہ کرتے ہو نہیں, تو انہوں نے انکار کیا, صاف کہہ دیا یہ ہم سے نہیں ہو سکتا, ہمارا خالق و مالک اللہ ہے جس نے آسمان کو پیدا کیا, جس نے زمین کو پیدا کیا, پوری ہمت کے ساتھ کہا. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو ابھی تم کم عمر ہے, اس لیے بتایا گیا فتیہ. کم عمر سے مراد یعنی مطلب ہے کہ بالغ تھے, وہ 15 سال کی عمر سے تجاوز کر گئے تھے, 16-17 یا 18 جو بھی عمر ہوگی, کہ ابھی تم کم عمر ہو, اس لیے انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ تم جذبے سے بات کہہ رہے ہو, ابھی تمہیں موقع دیتا ہوں کہ تم غور و فکر کرو اس معاملے میں, غور و فکر کرو. تو اب اس کے بعد وہاں سے نکلے, نکلنے کے بعد اب اندازہ لگائیے کہ ہر قسم کا ان کو یعنی دنیا کے سارے عیش و عشرت کے سارے اسباب مہیا تھے اس کے, لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت یعنی وحدانیت کا عقیدہ کے ساتھ درجہ ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا تھا. اس سب آپس میں ملے, یہ کوئی گھرانے کے لوگ نہیں تھے, مختلف گھرانے کے لوگ تھے, ان کی تعداد جو ابھی بتائی گئی, سارے کے سارے لوگ ملے. اب اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, یہی ایک صورت ہے. اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے شہر چھوڑنا چاہیے. شہر چھوڑ کر کسی اور شہر کو تو جانا آسان نہیں ہے, کیونکہ بادشاہوں اس وقت کے بادشاہ ایسا نہیں ہوتی تھی, چھوٹی چھوٹی بڑی بڑی بادشاہوں کا جو مطلب کہ سلطنت کا جو دائرہ بہت وسیع ہوا کرتا تھا. اب چھوٹی چھوٹی بادشاہ عموماً اس زمانے میں ایریا کے بادشاہ نہیں ہوتے تھے. آپ دیکھتے ہیں کہ نمرود کی بادشاہت کا سلسلہ, بنو عباس کی بادشاہت کا سلسلہ, جب زمانہ جیسے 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 بڑھتے چلے جا رہا ہے تو بادشاہ نے نظام بھی سکڑتا چلا گیا. اس زمانے میں یعنی بہت سے یعنی شہروں وغیرہ پر بادشاہوں کی حکومت دعا کرتی تھی, کسی اور کو شہر کو تو جانا تو آسان نہیں تھا. اس لیے انہوں نے کہا کہ ایمان کی حفاظت کے لیے بس یہی کہ غار کی ہم پناہ لیں گے. تو غار کی انہوں نے پناہ لی. اندازہ لگائیے کتنی ہمت کی بات ہے. غار کی پناہ لینے کا مطلب کیا ہے؟ غار کی پناہ لینے کا مطلب یہ کہ کھانا پینا کچھ نہیں, ایمان کی ایک آدھ دن وہ تو بادشاہ ایسا تو نہیں 2-4 دن کے واسطے اس نے مہلت دیا, وہ اگر کتنے دن رہیں گے, لیکن انہیں معلوم ہے کہ غار ہی میں رہنا پڑے گا. ایمان کی حفاظت کے لیے غار ہی میں رہنا پڑے گا, آج نہیں تو کل جب آئیں گے تو پھر بادشاہ مجبور کرے گا. اور جو ایمان نہیں لاتا تھا اسے قتل کر دیتا تھا, اسے رجم کر دیتا تھا, یعنی سنسار کر دیتا تھا. تو ان کے سامنے دو ہی چیزیں تھے, یا تو ایمان یا تو قتل, یا تو ایمان یا تو قتل ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ. اندازہ لگائیے کہ کیسے ان کی ہمت تھی, کیسے ان کا عزم تھا, لیکن انہوں نے یعنی اللہ کی محبت اور یعنی ایمان کو سب ساری دنیا کی ساری زیب و زینت پر ترجیح دی. اس واقعے کا ماقبل کی آیتوں سے ایک گہرا تعلق یہ ہے, حسن عمل دیکھنا ہے تو ان نوجوانوں کو واقعہ پڑھو. اللہ نے کیا فرمایا, تمہیں آزماتا ہے کہ حسن عمل یعنی عمل والا کون ہے. آج دنیا میں لوگ کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, بات حسن عمل کی آ گئی تو میں کہہ دوں کہ بھائی حالات ایسے سازگار نہیں عمل کر سکے, اتنی سب آسانیاں ہونے کے باوجود ہم نماز پڑھ سکے, ہم زکوٰۃ دے سکے, حالات ایسے سازگار نہیں کہ اتنے اخراجات ہیں کہ ہم نہیں دے سکتے, یعنی قرض نہیں کر سکتے, ہماری اتنی فرصت نہیں ملتی کہ ہم پانچوں نماز پڑھ سکے, اتنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. تو چنانچہ اتنے حالات سازگار ہونے کے باوجود بھی اگر ہم کہہ رہے ہیں تو اندازہ لگائیے کہ دیکھو حسن عمل والے ایسے نہیں ہوتے. حسن عمل والے ایسے ہوتے ہیں اگر ان کی گردن بھی کٹ جائے, عیش و آرام بھی چھٹ جائے, تو وہ تکلیف کو برداشت کر لیں گے.
لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت پر ساری چیزوں کو قربان کر سکتے ہیں لیکن اللہ کی محبت کو کسی اور چیز پر قربان نہیں کر سکتے. انہوں نے یہ حسن عمل کی ایک عظیم مثال اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس واقعے کے ذریعے سے بیان فرمایا. اس لیے حسن عمل اور یہ بتایا گیا کہ دنیا کی زیب و زینت میں جو گم ہو جانے والے کھو جانے والے ایمان کو بھی بعض اوقات کھو دیتے ہیں, لیکن جو دنیا کی زیب و زینت کی کوئی پرواہ نہیں کرتے وہ اصحاب کہف کے اتباع کرتے ہیں, ان کی اطاعت کرتے ہیں. اس لیے اس واقعے کا ماقبل کی آیات سے ایک گہرا تعلق ہے. تو اب واقعہ کیا ہوا, پھر کیسے اللہ نے یعنی ان کی حفاظت کے لیے ان کے کیسے انتظام فرمایا, تو یہاں آگے چل کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. ابھی آپ نے رکوع کا ترجمہ بھی سنا کہ رکوع کے ختم ہونے کے بعد ہم آپ کو قصہ سناتے ہیں ان کا, اور قصہ تو پہلے شروع ہو گیا. یہ قصہ سناتے ہیں کیا بات, تو اندازہ لگائیے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت پر جان دینے والوں اور اپنی جان کی قربانی کرنے والوں, اپنے عیش و عشرت کو فنا کرنے والوں کو اللہ کیسی قدر فرماتا ہے. پہلے اللہ نے ان کا اجمالی قصہ بیان فرمایا, پھر دوسرے رکوع سے تفصیلی قصہ بیان کیا. عام طور پر قرآن کا انداز اختصار پسندی ہے, طویل واقعہ واقعی کو طویل کر کے نہیں بیان کرتا, لیکن اس ان کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے واقعے کو بالکل اللہ نے کیا کیا, پہلے یعنی اجمالی انداز سے بیان کیا پھر تفصیلی طور پہ بیان کیا. اللہ نے ان کو کیسے 309 سال تک کی نیند عطا کی, 309 سال تک, کیونکہ تو اب یہ واقعی ایک 309 سال تک سو جانا اب محسوس ہی نہیں ہونا, یہ معلوم ہونا کہ میں صبح سویا اور شام تک, یقیناً تعجب قید ہے. پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے اس آیت کریمہ میں, تو کیا تم خیال کرتے ہو کہ ہماری نشانی میں تعجب قید ہے؟ یہ بتانے کے لیے اس سے بڑھ کر بھی بہت سے واقعات تعجب قید ہے لیکن انسان غور و فکر نہیں کرتا. یقیناً یہ ہماری تعجب قید نشانیوں میں ہے, قدرت کی نشانیوں میں ہے. یہ بتانے کے لیے کوئی اس لیے یہ اللہ فرما رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی تردید نہ کرے, کیونکہ اس سے بڑھ کے تعجب قید بھی واقعہ حقوق میں آ سکتا ہے اور آتا رہا ہے. انبیاء کرام کے بہت سے موجودات, یہ تو اولیاء ہے, اور سب کیا ہے, اس سے بڑھ کر تعجب قید ہے. یہ سورہ سورہ کہف جس کی ابتدا الحمد سے ہوتی ہے, وہ سورہ جو اس سے پہلے ہے اس کی ابتدا کس سے ہوتی ہے؟ سبحان سے. عام طور پر زیادہ جو تعجب خیز چیز ہوتی ہے وہاں کیا کہا جاتا ہے؟ سبحان اللہ, سبحان سے شروع ہوتی ہے. تو یہ اشارہ ہے کہ اصحاب کہف یقیناً تعجب خیز ہے. اس سے بڑھ کر تعجب خیز یہ ہے کہ جو سو گیا 309 سال تک, اسے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ صبح سے شام تک سو گیا, جو رات کے ایک حصے میں ہزاروں سال کا سفر طے کر دیا, اس سے بڑھ کر تعجب خیز معراج کا واقعہ. اس لیے یعنی وہاں اس سے پہلے اللہ نے مقدم فرمایا, سبحان سے شروع فرمایا, الحمدللہ سے شروع فرمایا. تو اس سے بڑھ کر تعجب قید یہ ہے کہ حبیب ہم نے تم کو معراج کروایا, کہ ایک یعنی 309 کو ان کو کیا محسوس ہونے دیا, 309 سال تک کیا محسوس ہو رہا ہے؟ ایک دن یا دن کا حصہ, اور یہاں رات کا ایک حصہ حقیقت میں محسوس نہیں. حقیقت میں کتنے بنا دیا؟ آپ کے حق میں ہزاروں سال والا بنا دیا. جو سفر ہزاروں سال میں کیا جا سکتا ہے اور آپ رات کے آپ ایک حصے میں کر رہے ہیں, یقیناً یہ اس سے بڑھ کر تعجب قید ہے. اور بہت سے یہ تو انبیاء کی یقیناً معجزات تعجب قید ہے, لیکن اگر کوئی فکر و نظر رکھتا ہے آسمان کے اندر زمین کے اندر ایسی نشانیاں جو تعجب قید ہیں, لیکن نگاہ کیسی ہونی چاہیے؟ غور و فکر کی. کیسی نگاہ؟ اللہ والے کیا کرتے ہیں, جب ذکر کرتے کرتے تھک جاتے ہیں تو اس کے بعد بھی وہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں ایسے مستغرق ہوتے ہیں کہ پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ کہ جب زبان بند ہو جاتی ہے لیکن ان کی عقل اور فکر کی یعنی جو گردشیں ہیں وہ بند نہیں ہوتی, وہ اللہ تعالیٰ کی یعنی خلقت میں غور و فکر کرتے ہیں اور اس کی عظمت اور اس کے کمالات پر غور و فکر کرتے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض, آسمان و زمین کی خلقت میں غور فکر کرتے ہیں. کیوں؟ اسے بہت کچھ تعجب قید نشانی اللہ نے رکھی ہے. اب سائنس میں جو چیزیں بیان کی گئی جس کا اشارہ خود قرآن نے کئی مرتبہ یعنی سال یعنی سینکڑوں سال پہلے بیان اللہ نے بیان فرما دیا, تو تقریباً 1500 سال پہلے بیان فرما دیا, بہت سے ایسے تعجب خیز نشانیوں کی طرف اللہ نے اشارہ کیا ہے. تو اب آسمان و زمین میں غور و فکر کرو تو اللہ کی قدرت اور صنعیت کی بے شمار آپ کو دلائل ملیں گی. مثلاً ایک دو حقائق میں بتاؤں کہ سونے کے بارے میں یعنی اس آیت کریمہ کی تفسیر کے تحت علامہ طنطاوی علیہ الرحمہ نے بیان فرمایا کہ بعض حشرات الارض ایسے ہیں, بس بلکہ بعض چوٹیاں ایسی ہیں
جب پورا سرما تمام سو جاتے ہیں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مر گئے اپنے, اگر ان کے اگر ان کے اپنے بلوں میں دیکھا جائے تو سمجھیں گے کہ سارے ارشد اللہ مر گئے. لیکن جو ہی موسم ربی یعنی جس کو اسپرنگ کہتے ہیں جب آتا ہے تو پھر زندہ اٹھتے ہیں. زندہ مطلب حقیقت مر جاتے نہیں وہ, لیکن اتنی طویل نیند سو جاتے ہیں, وہ محنت سو جاتے ہیں. کون وہ چوٹیاں اور وہ حشرات الارض جب موسم سرما آتا ہے, لیکن جب موسم ربی آتا ہے تو پھر اٹھتے ہیں. یہ بھی ایک نشانی, ایسے ایسی بہت سی نشانیاں ہیں زمین کے اندر, لیکن غور و فکر کی ضرورت ہے. بتایا گیا کہ جو آپ نے کبھی یہ بھی غور کیا اس حقیقت پر کہ بعض دریا جب ایسی ایسی یعنی برف گرتی ہے اور دریا پوری کی پوری قسم تبدیل ہو جاتی ہے, برف میں تبدیل ہو جاتی ہے. ایسے کئی مقامات ہیں کہ جو آپ آج بھی انسان مشاہدہ کرتا ہے کہ ساری کی ساری جھیلیں کیا بن جاتی ہے, برف بن جاتی ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مچھلیاں کہاں گئی ہیں, جن مچھلیوں کو نکل, ایسا تو نہیں کہ سارے کے سارے مچھلیوں کو نکلنے کا موقع مل جائے, جو مچھلیاں نکل سکیں نکل سکی. بعض مقامات ایسے ہوتے ہیں کہ مچھلیوں کو نکلنے کا موقع بھی نہیں ملتا, جائے تو کہاں جائے, وہی اتنی ہی دریا ہے, ایک چھوٹی سا دریا ہے, چھوٹا نہر ہے. تو بتایا گیا وہ مچھلیاں بھی برف کے ساتھ, وہ مچھلیاں بھی برف بن جاتی ہیں. اب بولیں گے مر گئے, نہیں, بلکہ اگر بسا وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب برف کا ٹکڑا نکال کر کاٹو گے تو وہ مچھلیاں بھی کٹ جائے گی. بسا وقت برف ٹکڑا کاٹ رہے ہیں, مچھلی بھی کٹ جائے گی. اور جب وہ کئی مہینوں کے بعد, دو مہینے تین مہینے جو بھی عرصہ ہے, ایک دو مہینے جو سخت قسم کی بنی جہاں پر یعنی مسلسل یعنی برف گرتی ہے, جب وہ دریا جب پگھل کر پانی بن جاتا ہے تو بھی مچھلیاں زندہ ہوتی ہیں, یعنی مر گئی نہیں تھی لیکن اللہ نے ان کو حیات دے دی. یعنی مطلب ہے کہ جیسے سو رہے ہیں, بس سو رہے ہیں لیکن دیکھ رہے ہیں مردہ ہے, دیکھ رہے ہیں مردہ ہے, لیکن پھر وہ جی اٹھتے ہیں. کب کب اٹھتے ہو؟ جب وہ پھر یعنی منی پانی میں تبدیل ہو جاتی. تو اس قسم کی بے شمار نشانیاں ہیں. تو اب یہ واقعے پر کوئی تعجب کر کے انکار کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ ایسے حقائق اسے بتاتے ہیں کہ یقیناً یہ واقعہ ہو سکتا ہے. معقول طریقے سے اگر انسان غور و فکر کرے تو اس واقعے پر اس کا ایمان اور مضبوط ہوتا چلا جائے گا. تو اب یعنی بتایا گیا کہ اب اللہ نے ان کے عزم اور ان کی یہ ہمت یعنی کہ کس طرح لاج رکھی اور کیسے اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی, ارشاد ہوتا ہے. اب انہوں نے کیا کیا کہ جب انہوں نے غار کی پناہ لی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, انشاءاللہ واقعہ تو اور مزید آگے بیان کیا جائے گا, اذ اول فتیت, جب کہ چند نوجوانوں نے غار کی پناہ لی. یہ اجمالی طور پہ آگے تفصیل آئے گی. غار کی پناہ لی ایمان کے لیے. فقالو, انہوں نے کہا, ربنا آتینا من لدنک رحمتا وہی لنا من امرنا ارشدا. یہ دعا انہوں نے کی, یہ انہوں نے دعا کی, اے ہمارے رب ہمارے لیے اپنی جانب سے رحمت عطا فرما اور ہمارے لیے ہمارے اس معاملے میں رشد و ہدایت عطا فرما. رشد اور رحمہ دونوں کا انہوں نے ذکر کیا, دونوں چیزیں ہمیں عطا فرما. کیوں, کس لیے؟ یہ عالم عالم اسباب ہے, کوئی سبب اس کو یعنی چھوڑ کر زندگی گزار نہیں سکتا. زندگی کا سبب اللہ نے کس کو بنایا؟ کھانا پینا. کھانا پینا چھوڑ کر زندگی گزار سکتے آپ؟ کھانا پینا چھوڑ کر زندگی گزارنے کی کب تک زندگی گزاریں گے؟ ایک دن, دو دن, تین دن, کب تک کریں گے؟ ایسے کوئی اسباب کو نہیں چھوڑ سکتا, یہ عالم اسباب ہے. تو اب ہم تو جا رہے ہیں غار میں, ہماری نگاہ کہاں ہوتی ہے؟ صرف سبب پر. لیکن اللہ, جو مومن بندے کی نگاہ کیا ہونی چاہیے؟ سبب سے بڑھ کر کس پر ہونی چاہیے؟ مسبب الاسباب. تو ان کو یقین تھا کہ ہم یہاں سے جا رہے ہیں تو غار میں تو کچھ نہیں ہوگا. یاد رکھو, جب اللہ یہاں ہمیں روزی دے سکتا ہے تو وہاں بھی روزی دے سکتا ہے. یہاں جب اللہ, روزی کس لیے ہے؟ روزی زندگی کا, روزی مقصود نہیں ہے, زندگی مقصود ہے. ہم کیا کیے؟ ہم روزی مقصود سمجھ کر صبح سے شام تک تو ہمیں کاروبار کے لیے وقت مل رہا ہے لیکن نماز کے لیے نہیں, کہ روزی مقصود سمجھ رہے ہیں. مقصود عبادت ہے, روزی سیکنڈری درجہ ہے, ثانوی درجہ ہے. اللہ والے یہ دیکھتے ہیں کہ مقصود کیا ہے, حیات ہے. اور حیات کیسے بھی رہو, کھا کر رہے یا کھا کر نہ رہے, بغیر کھا کے نہیں, حیات مقصود ہے. مطلب زندگی اگر ہو تو عبادت ہے. تو اب رہا یہ کہ جس طرح تو نے یہاں کھانے پینے کے ذریعے سے ہماری حفاظت فرمائی, وہاں اور کسی ذریعے سے بھی حفاظت فرما سکتا ہماری. کیونکہ ہم جہاں جا رہے ہیں وہاں کھانا پانی ملنے والا نہیں ہے, وہاں غار میں, تو پھر زندگی کیسی ہوگی؟ اس لیے کہا کہ نگاہ ایک گویا ہمیں یہ درس مل رہا ہے کہ سبب سے بڑھ کر کس پہ نگاہ رکھو؟ مسبب پہ, جو سبب بنانے والا ہے. تو ربنا آتینا من لدنک رحمہ, اے ہمارے رب ہمارے لیے اپنی جانب سے رحمت عطا فرما. عام طور پر جہاں یعنی مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کی مغفرت اور اللہ تعالیٰ کی عفو کے مقابلے میں جب رحمت کا ذکر آتا ہے تو عام طور پر رزق روزی غرا مراد دیا جاتا ہے.
رحمت کہہ کر اکثر اس کو رودی مراد لیا گیا. یعنی جب آپ مسجد سے نکلتے ہیں نماز پڑھ لی, اب کیا کرنا ہے؟ معاش. اس لیے دعا کیا ہے, اللہ انی اسلک من فضلک و رحمتک, اے اللہ میں تیرا فضل اور رحمت کا سوال کرتا ہوں. اب یہاں سے نکل رہا ہوں, میرے اس کو روزی کا انتظام فرما, معیشت کے عذاب مہیا فرما. تو اب یہاں پر یعنی رحمت, تو اے اللہ ہمارے لیے جو حیات کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں وہاں انتظام فرما. گویا انہوں نے دعا کی کہ ہمارے حیات کے لیے جو چیزیں ضروری ہے اس کا انتظام فرما. وحی لنا من امرنا, اب ہم بادشاہ کے اس ظالم بادشاہ کے مقابلے میں ہم نے حق کا اعلان کیا, یہ ہمارا جو معاملہ ہے. وہاں سے ہم نے فرار اختیار کیا تیری محبت میں, ایمان کی بچاؤ کے لیے, ایمان کی حفاظت کے لیے. اب اے اللہ تو ہماری ایمان کو بھی محفوظ فرما. کیوں؟ پریشانی میں انسان بعض وقت شیطان دھوکہ دینے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے رحمت کے مقابلے میں نعمتیں دو ہے, ایک ظاہری نعمت ایک باطنی نعمت. رحمت سے ظاہری نعمت کا اشارہ کیا اور رشد سے باطنی نعمت کا اشارہ کیا. تکالیف میں کہیں ہمارے قدم لڑکھڑا نہ جائے. تکلیف تو اٹھانے کے لیے ہم تیار ہو گئے, لیکن نہیں معلوم کہ ثابت قدمی کہ ایک مومن کو اپنے اوپر بھروسہ نہیں رکھنا چاہیے, اللہ پر توکل نہ کرنا چاہیے. ہم تو نکل گئے تیرا نام لے کر, لیکن اس پر باقی رکھنا یہ اللہ تیرا کام ہے. جب تک تو ہمیں ثابت قدم نہیں رکھے گا تو ہم یقیناً اس غار میں زندگی نہیں گزار سکتے. اس لیے اللہ ہمارے ظاہری و باطنی دونوں جہاجتوں کو پورے فرمائے, یہ دعا فرمائے. آج بھی یہ دعا, آج بھی ایک دعا, انسان سچے دل سے اگر دعا مانگے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ دعا کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے پریشانیوں کی راہ پریشانی کو دور کر کے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کامیابی کی راہوں کو وسیع کرے گا. بعض دعائیں ایسے ہیں بعض لوگوں سے خاص ہیں, ہر دعا نہیں مانگی جا سکتی. بعض دعائیں ایسے ہیں جو سب کے لیے عام ہیں, یہ ان دعاؤں میں سے اگر آپ چاہے تو مانگ سکتے ہیں, بلکہ مانگنا بھی چاہیے. ربنا آتینا من لدنک, کیونکہ ہمیں رحمت کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں رجوع ہدایت کی ضرورت نہیں, اس لیے ہم ہمیشہ مانگ سکتے ہیں. بعض دعا ایسے ہیں کہ بعض وقت ائمہ حضرات بھی جو عالم نہیں ہوتے کیا کرتے ہیں کہ قرآنی دعا ہے بلکہ مانگنے لگتے ہیں, لیکن یہ پوچھ لینا چاہیے کہ علماء سے مانگا جائے نا. ہاں جو علماء مانگتے ہیں تو پوچھنے کی ضرورت نہیں, یقینی بات ہے جو علماء مانگیں گے تو یقین وہی مانگیں گے جو مانگنا چاہیے. جیسے بعض وقت ایسا بھی سننے میں آیا, بعض ائمہ یہ بھی دعا مانگتے ہیں, وقف لی ابھی انہ کان من الضالین, اے اللہ میرے باپ کی مغفرت فرما, وہ گمراہ تھا. ایک میرے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا آزر کے لیے دعا مانگی تھی, یقیناً کفر میں مبتلا تھے. اب یہ دعا سمجھ کر مانگیں گے تو کہاں تک صحیح ہوگا؟ اس لیے یہ بتا دوں کہ دعا آپ مانگ سکتے ہیں, ہم مانگ سکتے ہیں, مانگنا چاہیے ربنا آتینا من لدنک رحمہ. کیونکہ کئی مرتبہ آپ کو یہ بات بتائی جا چکی کہ انسان کو سب سے زیادہ کس کی ضرورت ہے؟ رحمت کی. انسان سب سے زیادہ محتاج کس کا ہے؟ رحمت کا محتاج ہے. رحمت کی سخت انسان کو ضرورت ہے. تو اب اور ایک اہم بات عرض کروں کہ اس سورے کی ابتدا ہوئی تھی الحمد, اللہ کی حمد سے, اور یہاں جو دعا آ رہی ہے ربنا آتینا من لدنک رحمہ, سب سے پہلی دعا ہے نا یہ. جب اللہ کی حمد کے ذکر کے بعد سب سے پہلی دعا ہے کہ اللہ ہمیں رحمت عطا فرما, ایک خوشخبری ہو. اگر کوئی اللہ کی حمد میں, اللہ کی حمد کی کیا طریقہ سے الحمدللہ کہنے کافی نہیں ہے. حمد زبانی ہوتی ہے, حمد عملی ہوتی ہے, حمد حالی ہوتی ہے. زبانی تو الحمدللہ سے بھی کہتے ہیں, حقیقت میں حمد کرنے والا کون ہے؟ فرائض واجبات کو ادا کرنے والا, حقیقت میں حمد ادا کرنے والا. اسی زبان سے حمد کر رہا ہے تو کافی نہیں ہے, زبان کے ساتھ ساتھ عمل کے ذریعے سے اللہ کا شکر ادا کرے. یہ اللہ کی حمد کا ایک طریقہ ہے. تو اب رہا یہ, اگر کوئی اللہ کی حمد میں مشغول ہو, ایک حدیث شریف ہے کیا کہ جو بندہ اللہ کی عبادت میں کثرت سے مشغول ہونے کی وجہ سے دعا مانگ نہیں سکا تو اللہ تعالیٰ اسے دعا مانگنے والوں سے بڑھ کر عطا فرمائے گا. اللہ کے ذکر کی وجہ سے, کثرت ذکر کی وجہ سے اسے دعا کا موقع نہیں ملا, تو حدیث کا مفہوم کیا ہے؟ اللہ مانگنے والوں سے بڑھ کر عطا کرے گا. یہاں تو انہوں نے دعا مانگی امت محمدیہ کے لیے, صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مژدہ ہے کیا کہ تم اللہ کی کثرت سے حمد کرو, تم نامہ مانگو گے تبھی ہم رحم کرو گے. کہاں اشارہ فرمایا؟ یا حمد کا آپ تعلق ریلیشن آپ دیکھ رہے ہیں, انہوں نے کیا کہا؟ ربنا آتینا من لدنک, اور اللہ تعالیٰ پہلے اعلان فرما رہا ہے الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف اللہ کے لیے جو سارے عالمین کا رب ہے, الرحمن الرحیم جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یہ اشارہ ہے جو حمد کرے گا وہ رحمت کے مستحق ہوگا. جو حمد الحمدللہ رب العالمین کے متصل الرحمن کہنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ تم ہماری حمد میں مصروف رہو, قولی عملی حالی, تو کیا ہوگا؟ الرحمن الرحیم, کہ یقیناً یہ عنایتوں سے تم فیضیاب ہوں گے. تو ربنا آتینا من لدنک رحمتا وہی لنا من امرنا رشدا فضربنا علی آذانہم, تو ہم نے ان کے کانوں پر ڈال دیا. لفظی معنی مار دینا, کیا
کیا مار دیا؟ نیند، نیند کو مار دیا. یہ ایک تعبیر ہے، ایک تعبیر ہے. یعنی اور کیسی نیند کو کہا جاتا ہے؟ انتہائی گہری نیند کو، یعنی اس بات سے تشبیہ دی گئی ہے، گہری نیند کو. ہم نے ان پر گہری نیند کو مسلط کیا، گہری نیند کو ڈال دیا، ہم نے ان پر پردہ ڈال دیا. کس کا پردہ ڈال دیا؟ کانوں پر. ہم نے تو فضربنا علی آذانہم فی الکہف، غار میں. ہو سکتا خیال آئے سونے کا تعلق آنکھ سے ہے، کان سے نہیں ہے، کانوں پر ڈال دیا. بظاہر ظاہری اخلاق کے، یہ کہنا چاہیے تھا، بظاہر ظاہری اخلاق کے اعتبار سے ہم نے آنکھوں پر پردہ ڈال دیا، مطلب بہت سو گئے تین سال. کان کیوں فرمایا؟ سونے کا تعلق کان سے بہت بڑا ہے. ایک سو رہا ہے، اٹھانے کا طریقہ ہے پکارنا اسے، کیونکہ اٹھا ہر ایک جا کے ہلانے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو پکارنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ کان زیادہ حساس ہوتے ہیں، یہ کان زیادہ حساس ہوتے ہیں، تو بعض وقت پکارنے کی ضرورت نہیں، ایک بڑی آواز آ جائے تو اٹھ جاتا ہے. کس بنیاد پر اٹھتا ہے؟ ایک کان کی وجہ سے، یہ سننے کی وجہ سے. تو کان کا، یہ سونے کا کان سے بڑا تعلق ہے. اب آپ تھک گئے تو کیا کرتے ہیں آپ؟ کیا آزا پہلے ایک قسم کی پستی تاری ہو جاتی ہے، آپ کیا کرتے ہیں؟ آرام کرتے ہیں یا لیٹ کر، جیسے بھی جو جس کا آرام کا انداز ہے. ابھی بھی نیند نہیں آتی، اب آرام کے لیے کیا کرتے ہیں؟ آنکھ بند کرتے ہیں، آنکھ کھلی رکھ کے سونا چاہتے سوتے ہیں. آپ کو نیند بہت کی خواہش اور آنکھ کھلی رکھ رہے ہیں آپ، یہ عقل مندی نہیں ہے. اب سونا ہے تو سیکنڈ درجہ کیا ہے؟ آنکھ بند کرنے کے بعد بھی نیند نہیں آتی. کیوں؟ ادھر لوڈ اس پہ ادھر لوڈ اس پہ پوری آواز ہے، آتی نیند. تو نیند کی رکاوٹ نہ تو آپ کا یہ آرام، نیند کی رکاوٹ میں نہ تو آپ کا یہ آرام ہے، یہ جو آپ کا یہ حالت ہے، یہ آنکھ بھی نہیں ہے. رکاوٹ کیا ہے؟ کان، یہ آوازیں. تو اللہ تعالیٰ گویا اشارہ فرما دیا کہ دنیا کی کوئی آواز ان کو نہیں اٹھا سکتی، حکومتیں بدل جائیں گے، حکومتیں بدل جائیں گے. چند سال نہیں، پانچ سال، دس سال نہیں، سو سال نہیں، تین سو نو سال تک حکومتیں سب دنیا بدل جائے گی، دنیا کی کوئی آواز ان کے نیند میں قلل نہیں ڈالے گی. ہم نے ان کے کان پہ پردہ ڈال دیا، اس لیے کان کا ذکر فرمایا، آنکھ کا ذکر نہیں فرمایا. اس لیے فضربنا علی آذانہم فی الکہف، غار میں. سنین عددا، کتنے سال؟ گنتی کے کئی سال. عدد معنی تعداد، سنین معنی سال، گنتی کے کئی سال کیونکہ اجمال ہے، آگے تفصیل آئے گی. کتنے سال؟ تو کئی مرتبہ آپ سن چکے ہیں، تین سو نو سال، تفصیل آئے گی آگے چل کے. تو اب یہاں آپ نے دیکھا کہ یہ گنتی کے کئی سال، یا کئی سال تک یہ کہا جاتا ہم تھے، گنتی کے کیوں فرمایا؟ عدد، یہ دو معنی کی طرف اشارہ ہے. گنتی کے کئی سال کہہ کر یا تو کثرت بیان کی جاتی ہے، کیونکہ جو چیز بالکل دیکھتے سمجھ میں آتی گننے کی ضرورت نہیں، جب زیادہ ہوتی تو گننا پڑتا، زیادہ ہوتی تو گننا پڑتا ہے. جو دیکھتے سمجھ میں آ رہی، دو چار کو گننے کی ضرورت نہیں، ایک دو تین چار گنی گیا، گننے کی ضرورت نہیں، لیکن زیادہ ہو تو حساب کے لیے گننا پڑے گا، اس لیے گنتی کا لفظ بڑھایا، زیادہ بتانے کے لیے. اور ایک قلت کے لیے بھی کبھی لایا جاتا ہے، گنتی کئی سال ہو تو زیادہ نہیں. قرآن کریم میں دراہیم معدودہ، تھوڑے سے دراہیم، یہ معنی زیادہ نہیں ہے وہاں پر ترجمہ. یعنی مطلب کیا ہے؟ عربوں کا طریقہ ہے کہ جو چیز کم ہوتی تو گنتے تھے، زیادہ ہوتی تو وزن کرتے تھے، دراہیم ہے، کم ہو تو گن لیتے. کتنے دراہیم ہیں اب؟ لاکھوں کے دراہیم تو اب گنتے نہیں بیٹھتے، اب اس کو وزن کر لیتے کتنے دراہیم، کیونکہ ایک درہم کتنے کا ہوتا معلوم ہے. تو اب اس اعتبار سے عددا کے معنی کم، گنتی کے کئی سال کے ایک معنی ہو رہے زیادہ، ایک معنی ہو رہے کم. اب لیں گے کیا معنی؟ تو اگر زیادہ لیے جائے تو اللہ تعالی کمال قدرت، ہماری کمال قدرت ہے کہ دیکھو کہ تین سو نو سال بھی سلا سکتے ہیں، تین سو نو سال تک حیات کے ساتھ ہم نیند عطا کر سکتے ہیں، کمال قدرت ہے. اور کمی بیان کرنے کے لیے اس کا تعلق عجبہ سے ہے، تم اس واقعے کو اتنی تعجب قید مت سمجھو کہ بلکہ یہ جو نیند ہے جو تین سو نو سے کم ہے، آخرت کا جو ایک دن ہے اس کے اعتبار سے تو تھوڑا ہی سوئے نو. آخرت کا جو دن ہے، ایک دن ایک ہزار برس کا ہے، تو وہ صرف ون تھرڈ دن سوئے ہیں، تو کم ہے. اللہ کی جو عظیم نشانیاں اور بھی تم دیکھنے والے ہو، وہ آخرت کا ایک دن کم از کم بتایا گیا، ورنہ پچاس ہزار سال ہی بتایا گیا کسی کے حق میں، پچاس ہزار برس، لیکن کم از کم الف سنت مما تعودون، یہ تو یقینی بات ہے. الف سنت ایک ہزار سال کے مقابلے میں تین سو نو کتنے ہوتے ہیں؟ ون تھرٹی ہوگا قریب قریب. تب اس اعتبار سے یہ جو تم تعجب کر، تعجب کرنے کی چیز نہیں، تعجب کرنے کی ضرورت نہیں، اللہ ہم اپنی قدرت سے ایسا کر سکتے ہیں. ثم باسنا، ہم پھر ہم نے ان کو اٹھایا. باس کے معنی ایک ہے
بھیجنا، جیسے انبیاء کرام کو بھیجنے کے لیے باس لفظ آتا ہے، باس کے دوسرے معنی یعنی مرنے کے بعد دوبارہ اٹھانا. اس لیے ہمارا عقیدہ ہے کہ والباس بعد الموت، کس پہ ایمان رکھتے ہیں ہم؟ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے. باس، ایک باس تو بھیجنا، وہ تو مشہور ہے، کثرت سے قرآن کریم میں آیا ہے بھیجنے کے لیے. لیکن یہاں پر باس لفظ کہہ کر اٹھانے کے لیے اخذنا بھی کہہ سکتا تھا، اشارہ ہے کہ موت نیند کی بہن ہے، نیند نہیں موت کی بہن ہے، نیند موت کی بہن ہے، اس لیے اپنی نیند سے موت کو یاد رکھو، اس لیے لفظ باس فرمایا، لفظ باس فرمایا. ہم نے ان کو اٹھایا ایسے ہی جیسا کہ مرنے کے بعد اٹھایا جاتا ہے، تو یہ اب یہ مرے نہیں، اس لیے ہم جب نیند سے اٹھتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں؟ کیا دعا پڑھنے کی تعلیم؟ الحمد للہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، کہ تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے ہمیں زندہ کیا بعد اس کے کہ ہمیں موت دی. کون سی موت دی؟ بتایا گیا کہ موت ایک مکمل طور پہ ہوتی ہے، جزی جزی کا مطلب یہ ہے کہ ہماری روح کو نکالا جاتا نہیں، ہماری روح تو چلے جاتی ہے، اور جس کی زندگی مقصود ہوتی ہے اس کی روح کو بھیجا جاتا ہے، جس کی زندگی مقصود نہیں ہوتی اس کی روح کو روک لیا جاتا ہے. 24 پارے میں نجس کی تفصیل آئی ہے، اللہ اتوفی الانفس حین موتھا. اس لیے ہر صبح موت کو یاد کرو، سوتے وقت موت کو یاد کرو، اللہم باسمک اموت واحیا، اے اللہ میں تیرے نام سے مرتا ہوں، تیرے نام سے زندہ ہوں گا. تو کیونکہ واقعہ ایک اہم پس منظر ہے، اس کا انشاءاللہ آئندہ بیان کیا جائے گا. اس زمانے کے لوگ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کے انکار کیا کرتے تھے، اس اللہ نے قدرت کی نشانی کے طور پر اس طرح جیسے ایسے 309 سال کے بعد اٹھا سکتے ہیں، اسی طرح تمہارے مرنے کے بعد بھی ہم اٹھا سکتے ہیں. اس لیے یہ واقعہ پیش آیا، ثم باسنہ، تاکہ ہم ظاہر کر دیں. علم کے معنی ایک ظاہر ہونا، واضح ہونا، علم کے معنی ہے ایک ہے یعنی اکتشاف، علم کا دوسرا معنی ظاہر کرنا. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہ پہلے اسے ہر چیز کو جانتا، عالم الغیب والشہادہ ہے، یہاں جاننے کے معنی نہیں ہے، ظاہر کرنے کے معنی ہے تاکہ دیکھ لے دو. تو اب اور بھی بہت سے معنی ہیں علم ظہور وغیرہ کے، یعنی مطلب ہے کہ جس کی بڑی تفاصیل ہے کہ علم ظہوری، لیکن سب سے آسان یہ ہے کہ ذہن نشین رکھ لیجئے کہ یہاں ترجمہ کریں ہم ظاہر کرتے، لینا علما یہل بینی، جو ہم جانتے ہیں اس کو واقعے میں ظہور میں بھی لائے، جس کو پہلے سے جانتے ہیں واقعے کو ظہور میں لائے. لینا علما یہل بینی احسل امام لبس احمد. معتزلہ ایک فرقہ تھا کہ جس عقیدہ تھا کہ نعوذ باللہ، اس جیسی قرآن کریم کی آیتوں سے دلیل لیتے ہیں، کہ جس کے تردید میں علماء نے بہت کچھ لکھا ہے کتابوں میں، عقائد کی تفصیل، عقائد کی کتابوں میں بڑی تفصیل اس کی آئی ہے. وہ یہ کہتے ہیں اللہ کو پہلے سے علم نہیں رہتا جزی واقعات کا، جیسے جیسے واقعات پیش آتے ہیں اللہ کا نعوذ باللہ اللہ کو علم ہوتا ہے، یہ اللہ کو علم ہوتا ہے کہ یہ کون کہتے ہیں معتزلہ. تو چنانچہ اس لیے یہاں ترجمے کی احتیاط کی ضرورت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ معتزلہ کے عقیدے کی کہیں تائید نہ ہو جائے. اس لیے ترجمہ یہ کرے کہ اسے سمجھنے کے لیے مثال کے طور پر ایک علم ہوتا ہے جو پہلے ہی سے جانتا ہے، ایک علم ظہور ہے، اس کو علم ظہور کہا جاتا ہے، ظاہر کر دینا، اس لیے ترجمہ ظاہر کرنا. مثال کے طور پر ایک انجینئر ہے، تو انجینئر گھر بنانے سے پہلے یہ کہتا ہے کہ دیوان خانہ ہوگا، یہ کچن ہوگا، یہ فلاں ہوگا، یہ صحن ہوگا، صحن ہوگا. اب اس کے بعد جب انجینئر بناتا ہے تو پہلے سے اسے علم ہوتا ہے، علم انجینئر کا علم ناقص ہونے کے باوجود، انسان کا علم ناقص ہونے کے باوجود، اب جو یہ بنا رہا ہے کہ اس کے بننے کا پتہ چلا کہ یہ بننے والا ہے نہیں، پہلے سے جانتا ہے. جب ایک انسان اللہ کے عطا کردہ علم سے جو چیز بننے والی جانتا ہے، تو اب جو بناتے جا رہا ہے وہ جان چکا تھا، وہ ظہور ملا رہا ہے، وہ جان چکا تھا، ظہور ملا رہا ہے. تو اللہ تو عالم الغیب والشہادہ ہے، وہ کیسے نہیں جانتا؟ ایک جیسے کہ معمولی انجینئر بننے سے پہلے جانتا ہے یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، لیکن پھر اس کو علم ظہور ملاتا ہے. تو اسی طرح یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم ظاہر کر دے ان دونوں جماعتوں میں سے کون اس، یعنی اس مدت کو، امد معنی مدت کو، کہ لیما لبسو، جس مدت میں وہ ٹھہرے اس مدت کو کون سب سے بڑھ کر جانتا ہے، کہ وہ 309 دن ٹھہرے یا ایک دن ٹھہرے. تو بتایا گیا کہ دو جماعتوں سے مراد خود انہی کے اندر دو جماعتیں ہو گئی، ایک بعض لوگ کہنے لگے ایک دن، یا بعض لوگ کہنے لگے نہیں زیادہ. تو چنانچہ وہ دو جماعتیں مراد لی گئی. یہ ہے کہ اس زمانے میں جب وہ نیند سے اٹھ، اللہ نے جب ان کو اٹھایا، اس زمانے کے لوگوں نے اختلاف کیا کہ تم اتنے دن نہیں رہ سکتے. انہوں نے کہا کہ ہم اتنے دن تھے، ایک دن تھے، تو یہ تو وہ زمانے کا وہ بادشاہ کے زمانے کا واقعہ ہے. تو چنانچہ اس طرح لوگوں میں اور ان میں جو اختلاف ہوا، وہ اختلاف کی طرف اشارہ ہے. انشاءاللہ اس اختلاف کو اس کی یعنی سورہ کے تیسرے رکوع میں اس کی تفصیل آئیں گی. تو آخر میں دعا کرتا ہے اللہ ہمیں یعنی اس سورے میں یا اللہ جو عبرت کی باتیں ہیں اسے یعنی سمجھنے اور یعنی اس کے مطابق تیری قدرت اور پر ہمیں اور مزید یعنی ایقان کی کیفیت اللہ ہمیں پیدا فرما.
اور ہمیں اپنے عوامی کا پابند نماز تنا کی توفیق عطا فرما، اور ہماری عبادتوں میں خوش و خوض اخلاص عطا فرما، اور ہمیں اکل حلاص سنبھال کی توفیق عطا فرما، اور ہمارا قاتم الخیر فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین.